السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین حضرات، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی، آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ کہ کن راتوں میں ہم بستری نہیں کرنی چاہیے۔ امیر المومنین حضرت علی، حضرت ابو ہریرہ اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہم سے روایت ہے کہ ہر مہینے کی چاند رات اور چاند کی پندرہویں رات اور چاند کے مہینے کی آخری رات ہم بستری نہیں کرنا چاہیے، کہ ان راتوں میں ہم بستری کرنا یہ بہتر نہیں ہے۔ حوالہ کیمیائے سعادت۔ تحقیق یہ ہے کہ ان راتوں میں ہم بستری کرنا جائز تو ہے، لیکن احتیاط اسی میں ہے کہ ہم بستری کرنے سے ان راتوں میں پرہیز کرنا چاہیے۔ جائز اور ناجائز کا معاملہ جو ہے، تو ہم بستری ان راتوں میں کرنا جائز ہے، لیکن ان تین راتوں میں اگر آپ ہم بستری نہ کریں تو یہ اچھی بات ہے، اس لیے کہ کہنا یہ ہے کہ ان راتوں میں ہم بستری کے وقت شیطان موجود ہوتا ہے۔ تو آپ حضرات ان تین راتوں میں ہم بستری کرنے سے پرہیز کریں، لیکن اگر پھر بھی آپ نے کر لی تو کوئی گناہ نہیں ہوگا، جائز تو ہے، بچنا بہتر ہے۔ السلام علیکم۔